بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم بلغ عني بلغ آية كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم مسلموں اور دوستوں اللہ رب العزت کا ہم پر بے گناہ احسان و کرم ہو رہا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو عشاء کی نماز با جماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی مزید کرم یہ ہوا کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اس مجلس میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی سب سے پہلے ہم اور آپ اس مجلس کی اہمیت کو جانیں کہ جس مجلس کے اندر ہم بیٹھے ہیں اور بیٹھ کر کے اللہ اور اس کے رسول کی باتیں کرتے ہیں آخر اس کا مرتبہ کیا ہے. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس مجلس میں قال اللہ و قال رسول کی باتیں ہوا کرتی ہیں اللہ تبارک و تعالی اپنے ایک مقرب مخلوق کو, معزز مخلوق کو ان مجلس والوں کے اوپر سایہ فضل فرما دیتے ہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالی اپنی نورانی مخلوق فرشتوں کو وہاں بھیجتے ہیں اور انہیں حکم دیتے ہیں کہ جاؤ ان سب کے اوپر سایہ فضل ہو جاؤ. مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت فرشتوں کے ذریعے سے ان تمام لوگوں پر جو اس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور رحمت بھیجتے ہیں اور رحمت کی بارشیں کرتے ہیں. میرے بھائیو, دنیا کے اندر چاہے جتنا ہی بڑا مجلس ہو اور اس کے اندر کتنا ہی خوش نما ہو, ڈیکوریشن ہو, کتنی ہی سجاوٹ ہو, کسی مجلس کے اندر اللہ رب العزت نے اتنا بڑا وعدہ نہیں فرمایا کہ اس مجلس والوں کے اوپر نورانی مخلوق سایہ فرمان ہو جائے اور رحمت کی بارشیں برساتے رہیں. کسی مجلس کے اندر نہیں, صرف اور صرف ایک ایسی مجلس ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قال اللہ و قال الرسول کی مجلس ہے, جس میں اللہ و رسول کی باتیں ہوتی ہیں. اس مجلس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ وعدہ فرمایا ہے. میرے بھائیو, اس مجلس کے اندر بیٹھنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی مغفرت کا پروانہ دے دیتے ہیں اور دنیاوی مجلسوں کے اندر بیٹھنے والوں کے لیے اللہ رب العزت مغفرت کا پروانہ نہیں دیتے ہیں. اور یہ مجلسیں صرف اور صرف ہمیں اور آپ کو ہی نہیں بلکہ ہمارے اکابرین صحابہ کرام بھی ان مجلسوں کو سجایا کرتے تھے اور آپس میں بیٹھ کر کے اپنے ایمان و یقین کے باتیں کیا کرتے تھے. اور وہی وراثت ہمیں اور آپ کو نصیب ہوئی ہے کہ ہم انہی کے صدقے طفیل میں آج ہم آپس میں بیٹھ کر کے اپنے ایمان و یقین کی باتیں کرتے ہیں اور اپنے ایمان و یقین کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے اندر کتنی قوت و طاقت ہیں, ہمارے ایمان کے اندر کتنی تازگی ہیں. میرے بھائیو, اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ان مجلسوں میں بار بار بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات گرامی, میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی کہ کنتم خیر امتی اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. میرے بھائیو, اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العزت ہمیں اور آپ سے صرف اور صرف مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ تم بہترین امت ہو, بہترین امت ہو. میرے بھائیو, آج سے لے کر کے 1400 سال تک جتنی بھی مجلسیں لگی ہے اور جتنے بھی اس امت کے اندر آدمی آئے ہیں, ہر ایک کے لیے یہ لقب ہے کہ تم بہترین امت ہو. لیکن اس سے پہلی امتوں کے بارے میں, اس سے پہلے امتوں کے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العزت نے اتنا بڑا لقب نہیں دیا جتنا بڑا لقب ہمیں اور آپ کو دیا ہے کہ تم بہترین امت ہو. کیوں؟ اس وجہ سے کہ تأمرون بالمعروف, کہ تم کیا کرتے ہو, بھلائی کا حکم کرتے ہو, بھلائی کی باتیں کیا کرتے ہو. وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, اور برائیوں سے روکتے ہو. میرے بھائیو,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اور آپ کے لیے بہت ہی بڑی رحمت ہے کہ اللہ کے نبی کا اس دنیا کے اندر آنا اور اس امت کے اندر اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو بھیجنا بہت بڑی رحمت ہے، بہت بڑی دولت ہے۔ اس سے پہلے جتنی بھی امتیں آئی ہے، جتنی بھی امتیں آئی اور ہر ایک امتی کے لیے، ہر ایک امت کے لیے ایک نبی آیا، ایک رسول آیا، اور ان رسولوں نے ان پیغمبروں نے اپنی امت کو یہ نہیں کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں تأمرون بالمعروف و تنہون عن المنکر کا مخاطب فرمایا ہے، صرف اور صرف اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ کا مصداق بنایا ہے کہ تم تأمرون بالمعروف اور تنہون عن المنکر کرتے رہو۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے فرمایا حجۃ الوداع کے موقع پر کہ جتنے بھی یہاں موجود ہو، ہر ایک کے اوپر یہ ذمہ داری ہے، ہر ایک کے اوپر یہ لازم ہے کہ جتنی بھی باتیں تم نے میرے سے سیکھی ہیں، جتنی بھی باتیں میرے سے تمہیں پہنچی ہیں، ہر ایک کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ حاضرین غائبین کو پہنچاتے۔ میرے بھائیو، بلغوا عنی ولو آیا کا یہی ترجمہ ہے کہ اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی اشارہ فرمایا کہ جتنی بھی احکامات، جتنی بھی تعلیمات تم نے میرے سے سیکھا ہے، ہر ایک کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے تعلیمات کو سیکھ کر کے ان تعلیمات کو اپنے گھر میں نہ رکھ لے بلکہ دوسروں تک پہنچائے۔ دوسروں تک پہنچانا اس کے لیے لازم اور ضروری ہے۔ بھائیو، آج ہم اور آپ ہیں کہ ہم بھی اس آیت کریمہ اور اس حدیث کی مصداق ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم ایک بات بھی سیکھ لو اور میری طرف سے تمہیں ایک بات بھی پہنچ جائے تو تمہیں چاہیے کہ دوسروں کو سکھاؤ۔ بھائیو، ہم بھی یہ کوشش کریں کہ ہم جتنی بھی باتیں سیکھیں گے خود اس کے اوپر عمل کریں گے اور عمل کرنے کے بعد دوسروں تک پہنچائیں گے، اور دوسروں تک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہوگی۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر یہ خطبہ دیا اور خطبہ دینے کے بعد اعلان فرمایا بلغوا عنی ولو آیا کا، تو اللہ کے نبی، اللہ تبارک و تعالی اس امت کے اوپر کتنے خوش ہوتے ہیں۔ دیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آنا تھا، فوراً صحابہ کرام وہاں سے بکھر گئے اور اتنی دور دور تک سفر کیے۔ میرے بھائیو، حضرت مولانا سلمان صاحب سہارنپوری فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام اس وقت وہاں سے نکل چکے تھے اور اپنے گھر کی پرواہ نہیں کیے، اپنے مال و دولت کی پرواہ کیے بغیر نکل پڑے اور اتنی دور دور چلے گئے کہ اگر وہاں تک پہنچنے کے بعد ایمان کو پھیلایا، ایمان کی دعوت دی، لیکن اپنے نام و نشان کے طور پر کسی چیز کو نشانے کے طور پر نہیں چھوڑا۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ بہت دور دور تک سفر کیے صرف اور صرف ایمان کی بدولت، ایمان کو پھیلانے کے لیے، اعلی کلمۃ اللہ کو بلند کرنے کے لیے۔ میرے بھائیو، لیکن صحابہ کرام کہ یہ ایمان کو پھیلانا، ایمان کی دعوت دینا صرف اور صرف خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ہوا کرتا تھا۔ میرے بھائیو، جب بھی صحابہ کرام جس ملک کے اندر بھی پہنچے ہیں، اس ملک کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام جو بھی پہنچے ہیں وہاں نشانی چھوڑ کر نہیں گئے، صرف اور صرف وہ دنیاوی خواہشات کے لیے اعلی کلمۃ اللہ نہیں کیا کرتے تھے، صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کیا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، اسی لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ کا لقب دیا ہے کہ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے جو بھی کام کرے اللہ کی رضا کے لیے۔ آج ہم اور آپ بھی کرتے ہیں، ہمیں اور آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالی اس دولت سے، یعنی اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے اور دوسروں تک پہنچانے کی، دوسروں تک اللہ کے اس کلمے کو بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو مکلف بنایا ہے، اس امت کو مکلف بنایا ہے، اس امت کے ہر ایک فرد کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ اگر وہ اس کے پاس اللہ اور اس کے رسول کی کوئی بات موجود ہو، اسے چاہیے کہ دوسروں تک پہنچائے۔ میرے بھائیو، حضرت مولانا دیا صاحب کے والد صاحب مولانا یوسف صاحب فرمایا کرتے تھے کہ آج دنیا کے اندر جتنی بھی محنتیں ہوا کرتی ہیں تبلیغ جماعت کے اندر، وہ محنت صرف اور صرف یہ نہیں کہ وہ دنیا کے اندر رہ کر کے محنت کرے اور محنت کا پھل دنیا کے اندر لے لے۔ میرے بھائیو، ایسا نہیں ہے کہ انسان مزدوری تو یہاں کرے گا لیکن اس کا پھل موجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سے ملے گا۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ
جتنی ہم اور آپ یہاں محنت کریں گے اللہ کے احکام کو پہنچائیں گے اللہ کے بندوں کو اللہ کے راستے میں لے کے آئیں گے اللہ کے بندوں کو بھٹکے ہوئے بندوں کو مسجد کی طرف لے کر کے آئیں گے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اس کا اجر و ثواب دے گا اور اجر و ثواب ایسی اجر و ثواب کہ اگر جنت اگر مل جائے جنت کی نعمت ہمیں نصیب ہو جائے تو ہم باغ باغ ہو جائیں گے میرے بھائیو آج ہم دنیا کے اندر شرابوں کو دیکھتے ہیں کہ شرابوں سے کتنی بدبو آتی ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی جب ہمیں شراب پلائیں گے شراب نوشی فرمائیں گے میرے بھائیو ایسی شراب کہ اگر لاکھوں برس تک اس شراب کو صرف ہوٹ میں لے لیں اور لاکھوں برس تک اس کی تلذذ اس کی مزہ آتی رہے گی کہ ابھی وہ ختم ہونے والی نہیں ہے میرے بھائیو اتنی بڑی نعمتیں جنت کی نعمتیں جنت کے باغ و بہار جنت کے پھل جنت کے میوے سارے چیز ہمارے لیے ہیں لیکن صرف اور صرف ہمارے لیے تو ہے لیکن ہمارے اوپر ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر عمل کریں اس کے اوپر چلیں اور اس کے اوپر عمل کر کے دوسروں کو سکھائیں دوسروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو بتلائیں اور دوسروں کو مسجد کی طرف قریب کریں اور مسجد کی طرف بلائیں میرے بھائیو ہمارے اوپر ذمہ داری ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر موجود تھے دنیا سے فضا نہیں فرمائے تھے اس وقت کے بارے میں آتا ہے صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جب کسی کافر کا جنازہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے گزرتا تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے جب کسی کافر کا جنازہ گزرتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑتے صحابہ کرام اس کی وجہ پوچھتے کہ آخر اے اللہ کے نبی یہ تو کافر کا جنازہ ہے آپ کے آنکھوں میں آنسو کیوں آ رہا ہے میرے بھائیو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اے میرے صحابہ میری موجودگی میں ایک ایسا انسان جا رہا ہے کہ جو بغیر ایمان کی دولت کے جا رہا ہے بغیر ایمان کے جا رہا ہے دنیا میں آیا تھا لیکن آنے کے بعد اس نے اپنے مقصد کو نہیں پہنچانا اور میں نے ان تک یہ کلمہ نہیں پہنچا پایا اور وہ آج خالی ہاتھ دنیا سے جا رہا ہے صرف اور صرف اس وجہ سے میری آنکھوں میں آنسو آتے ہیں میرے بھائیو آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے کتنے ایسے ایمان والے بھائی ہیں جنہیں کلمہ تک نہیں آتا اور وہ بغیر کلمے کے بغیر نماز ادا کیے بغیر پچھلے عمل کو انجام دیے وہ اس دنیا سے جا رہے ہیں پھر بھی ہمارا دل اتنے پتھر ہو چکے ہیں ہمارے دل کے اندر اتنی کساوٹ ہے اتنی کٹوتی ہے کہ آج ہمارے دل پگھلتے نہیں ہیں میرے بھائیو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کوشش کریں کہ دوسروں کو جتنے بھی ہم سیکھتے ہیں یا سکھاتے ہیں دوسروں کو سکھائیں اور بلائیں اور سمجھائیں صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی رضا جب ہمیں نصیب ہو جائے گی تو ہمارے اندر اتنی قوت اور ہمارے اندر اتنی طاقت آ جائے گی کہ ہم اور آپ حساب نہیں لگا سکتے ہیں میرے بھائیو ہم جتنے بھی محنتیں کرتے ہیں صرف اور صرف اپنے فائدے کے لیے نہیں اپنے فائدہ تو دور کی بات دوسروں کے لیے بھی کرتے ہیں جب دوسروں کو کوئی بات سمجھائیں گے کوئی بات سکھائیں گے تو خود اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اندر عمل کا ایک جذبہ دے گا کہ بھائی میں دوسروں کو یہ بات سمجھاتا ہوں بھلائی کا حکم کرتا ہوں اور برائی سے روکتا ہوں تو خود ہمیں بھی چاہیے مجھے بھی چاہیے کہ میں بھی اس پر عمل کروں میرے بھائیو خود وہ انسان جو داعی ہوتا ہے جو مبلغ ہوتا ہے دوسروں کو پہنچانے والا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ خود اسے ایسی دولت نصیب فرما دیتے ہیں کہ جو بات بھی وہ کہتا ہے وہ خود اس کے اوپر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے میرے بھائیو ہم اور آپ صرف اور صرف ایمان کی وجہ سے ایمان کو بڑھانے کے لیے ایمان کی چاشنی کو پانے کے لیے ایمان کی دولت کو نصیب کرنے کے لیے اپنے حصے میں کرنے کے لیے اس عمل کو کرتے ہیں اس دعوت والے کام کو پھیلاتے ہیں آخر میں صرف اور صرف ایک چھوٹی سی حدیث میں بتاتے چلوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی حقیقت کو بتایا ایمان کی دولت کو بتایا کہ ایمان کتنی بڑی قیمتی دولت ہے کہ اگر ایمان کا کسی کے اندر سودا کیا جائے کسی سے چاہے وہ کتنا ہی گرا ہوا انسان ہو اگر وہ حقیقی معنی میں مسلمان ہے ایمان والا ہے اگر اس کے سامنے ایمان کا سودا کیا جائے تو وہ ایمان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا میرے بھائیو کل قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ایسا شخص اللہ کے سامنے حاضر کیا جائے گا کہ جس کے سارے اعمال گناہ ہی گناہ ہوں گے جس کے دفتر کے اندر سارے کے سارے خالی گناہ ہی لکھے ہوئے ہوں گے میرے بھائیو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کو سناتے صحابہ کرام کو سناتے سناتے ہنس پڑے میرے بھائیو ذہن فرمایا کہ ایک ایسا انسان اللہ کے سامنے بلایا جائے گا ایک ایسا بڑا مجرم ہوگا کہ جس کے پیچھے تمام کے تمام اعمال
صرف اور صرف گناہوں کے بوجھ سے بھرے ہوئے ہوں گے۔ میرے بھائیو، وہ انسان بلایا جائے گا، اللہ کے سامنے حاضر ہوگا، اور حاضر ہونے کے بعد اللہ کے سامنے کلام کرے گا، باتیں کرے گا کہ اے اللہ، میرے سارے اعمال تو بیکار ہیں، میرے سارے دفتر تو گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں، آخر میں کس سے کس کے ذریعے سے نجات حاصل کروں گا؟ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں، اے میرے بندے، یا قریب آ، اور قریب آنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایک پرچی دیتے ہیں، اس پرچی میں لکھا ہوا ہوتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو حکم دیں گے، اے میرے بندے، جا اور ترازو میں اس کو ناپ لیں، ترازو کو ناپ لیں۔ میرے بھائیو، وہ انسان کہے گا، اے اللہ، یہ تو چھوٹی سی پرچی ہے، اور ادھر اتنے گناہ ہیں کہ اگر اسے ڈالا جائے تو پتہ نہیں کہاں تک چلا جائے گا۔ میرے بھائیو، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، نہیں میرے بندے، جا تو صحیح، پہلے اس کو وزن تو کر، وزن کر کے تو دیکھ، آزما کے دیکھ کہ اس کا وزن کتنا ہے اور یہ کتنا بھاری نکلتا ہے۔ میرے بھائیو، وہ بندہ مایوس ہوتا ہوا جاتا ہے اور میزان کے پاس کھڑا ہوتا ہے۔ میزان کے پاس کھڑا ہونے کے بعد ایک طرف اس کے نامہ اعمال جو ہوتے ہیں، کالے نامہ اعمال، گناہوں کے دفاتر کو ڈالا جاتا ہے، اور ایک طرف کی پرچی کو ڈالا جاتا ہے جس میں لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہوتا ہے۔ میرے بھائیو، جو ہی وہ اس پرچی کو رکھتا ہے، کلمۃ اللہ کی پرچی کو، لا الہ الا اللہ والی پرچی کو رکھتا ہے، تو اس کے گناہوں کے جو دفاتر ہوتے ہیں دوسرے ترازوں میں، تو اتنے حد طول تک پہنچ جاتے ہیں اوپر، اور یہ کلیمہ والا پرچی اتنے نیچے جھک جاتے ہیں، اور وہ اوپر چلا جاتا ہے، دیکھنے والے دیکھتے رہ جاتے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ اس کے اندر ایک ہلکی سی پرچی، اس کے اندر کیا قوت ہے، کیا وزن ہے کہ ایک اتنے بڑے اعمال کو، اتنے بڑے گناہوں کو، اتنے زیادہ گناہوں کو آسمان کا گناہ دیتا ہے۔ میرے بھائیو، تو ہم اور آپ کوشش کریں کہ ہم اور آپ اللہ کے دین کو پہچانیں، اللہ کے دین کو پہچاننے کے بعد دوسروں تک دعوت دیں، دوسروں کو سمجھانے کے بعد خود اپنے اوپر عمل کریں، اور اللہ کی ذات سے یہ امید رکھیں، اے اللہ، آج جس طریقے سے میں تمہارے دین کو، تیرے دین کی دعوت کو پھیلاتا ہوں، تیرے دین کو لے کر کے دوسروں تک پہنچتا ہوں، میرے بھائیو، اللہ سے یہ امید کریں کہ اللہ میرے اس عمل کو قبول کر لے، اور اسی کے ذریعے سے تو مجھے نجات دے دے۔ میرے بھائیو، اگر ہمیں اور آپ کو نجات کا پروانہ مل جائے تو سب سے بڑی غلط یہی ہے ہمیں اور آپ کے لیے کہ دنیا کے اندر جس مقصد کے لیے ہم آئے تھے اس مقصد کو پورا کر کے چلے جائیں گے، اور چلنے کے بعد جو اصل مقصد ہے، جو آخرت کی زندگی ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی ہمارے لیے دشواری نہیں بلکہ خوشگوار بن جائے گی، اور خوشگوار بننے کے بعد ہمیشہ امن و سلامتی کے ساتھ رہیں گے۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہی سنی باتوں کے اوپر سب سے پہلے مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پھر آپ سب حضرات کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔